बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा कि इंसान की ज़िंदगी में एक छोटी सी मुलाकात कैसे किस्मत का फैसला बन जाती है। आज मैं आपको एक ऐसे वाक़े के बारे में बताने जा रही हूँ जहाँ एक नौजवान मुसाफिर की दुआ ने ना सिर्फ उसकी तकदीर बदल दी बल्कि तारीख का रुख ही मोड़ दिया। ये कहानी है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की, जो मिस्र के शाही महल्लात में शहजादों जैसी जिंदगी गुजार रहे थे। इज्जत, दौलत और ताकत हर चीज इनके कदमों में थी, मगर तकदीर को कुछ और ही मंजूर था। एक वाकया ऐसा पेश आया कि सब कुछ तब्दील हो गया और उन्हें शहर छोड़ना पड़ा। वो अकेले, भूखे प्यासे एक तवील सफर पर निकल पड़े। रेत के लामंतहाई मैदान, धूप की तपिश और भूख से कमजोर जिस्म, बस एक दिल था जो अपने रब को पुकार रहा था। आखिरकार उन्होंने आसमान की तरफ हाथ उठाए और कहा, ऐ मेरे रब, मैं इस भलाई का मोहताज हूँ जो तू मेरी तरफ नाजिल फरमा। दोस्तों, ये वो लम्हा था जब एक भूखे की दुआ तकदीर बन गई। अल्लाह ताला ने इस सफर मुसाफिर को सिर्फ खाना ही नहीं दिया बल्कि खाना बनाने वाली भी अता कर दी। जी हाँ, यही वो वक्त था जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मुलाकात हज़रत सफूरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से हुई। एक ऐसा पाकीज़ा और हयादार लड़की जिसकी एक मुलाकात ने तारीख का धारा बदल दिया। यह मुलाकात कैसे हुई? क्या वाकई हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को एक नहीं बल्कि दो बीवियां अता हुई और इनके ससुर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने किन शराइत पर इनसे निकाह किया? ये सब कुछ आज आप इस वीडियो में सुनेंगे। ये एक ऐसा वाकया है जो महज निकाह नहीं बल्कि तकदीर के फैसले की मुकम्मल कहानी है। ये पूरा वाकया यहाँ से शुरू होता है जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम में मिस्र में मुकीम थे। एक दिन शहर में दाखिल होते वक्त आपने देखा कि दो आदमी आपस में लड़ रहे थे। एक बनी इसराइल से था और दूसरा कब्ती फिरौन का पैरोकार था। बनी इसराइल ने मदद के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पुकारा। आप आगे बढ़े और एक घोंसा मारा। वो घोंसा इतना जोरदार निकला कि कब्ती मौका पर ही जहाँ बहक हो गया। ये वाकया मिस्र में आग की तरह फैल गया। फिरौन के दरबार में खबर पहुंची तो ऐलान हुआ कि मूसा को हर हाल में गिरफ्तार किया जाए। लेकिन अभी रात भी नहीं गुजरी थी कि एक शख्स दौड़ता हुआ आया और बोला, ऐ मूसा, दरबारी तुम्हें कत्ल करने का हुक्म दे चुके हैं, फौरी तौर पर यहाँ से निकल जाओ। बस यही वो लम्हा था जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मिस्र छोड़ दिया। ना खाने को कुछ, ना साथ में कोई सवारी और सामने लंबा वीरान सफर। आप मद्यन की तरफ रवाना हुए और रास्ते में भूख, प्यास, थकन से चूर हो गए, लेकिन दिल में एक ही यकीन था, जिस रब ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया वो आगे का रास्ता भी दिखाएगा। आखिरकार जब आप मद्यन के कुएं के करीब पहुंचे तो एक हैरत अंगेज मंजर सामने था। कई चरवाहे अपने जानवरों को पानी पिला रहे थे और एक तरफ दो लड़कियां खड़ी थी जो शर्म और हया के साथ अपनी बारी का इंतजार कर रही थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब उन दो लड़कियों को देखा तो दिल में नरमी पैदा हुई। करीब जाकर पूछा, तुम दोनों अपने जानवरों को पीछे क्यों रोक के खड़ी हो? उन्होंने अदब से जवाब दिया, हम अपने जानवरों को इस वक्त तक पानी नहीं पिला सकती जब तक ये चरवाहे अपने जानवरों को ना हटा लें, और हमारे वालिद बहुत बूढ़े हैं। ये जवाब सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दिल में रहम, गैरत और मदद का जज्बा जागा। आपने बगैर कोई सवाल किए खुद ही कुएं पर जाकर वो भारी पत्थर हटा दिया जिससे 10 आदमी मिलकर भी ना हटा सकते थे। पानी निकाला, इनकी बकरियों को पिलाया और फिर थके कदमों से साथ एक दरख्त के साए तले जा बैठे। भूख की शिद्दत थी, बदन निढाल था, लेकिन दिल में ईमान की हरारत जिंदा थी। वहीं बैठकर उन्होंने आसमान की तरफ नजर उठाई और वो तारीखी दुआ मांगी जिसने तकदीर का फैसला बदल दिया। ऐ मेरे रब, मैं तेरी भेजी हुई भलाई का सख्त मोहताज हूँ। ये दुआ रद्द नहीं हुई क्योंकि जिस दिल से निकली थी वो दिल सच्चा, टूटा हुआ और बंदगी में डूबा हुआ था। अभी वो दुआ खत्म भी नहीं हुई थी कि सामने का मंजर देखें। उन दो लड़कियों में से एक शर्मो हया के साथ चलती हुई हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई और नरम आवाज में कहने लगी, मेरे वालिद आपको बुला रही हैं ताकि वो आपको इस एहसान का बदला दें जो आपने हमारे जानवरों को पानी पिलाकर किया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस लड़की के साथ चल पड़े। रास्ते में उन्होंने हया की एक और अजीम मिसाल कायम की। आपने फरमाया, तुम पीछे चलो, मैं तुम्हारे आगे नहीं चलूंगा ताकि मेरी नजर भी तुम्हारे हुलिये पर ना पड़े। यही हया और यही अमानत बाद में इनके नसीब में निकाह बनकर लिखी गई। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बुजुर्ग के सामने पहुंचे तो वो
وہی نبی خدا حضرت شعیب علیہ السلام تھے۔ بعض مفسرین کے نزدیک کوئی اور بزرگ تھے، لیکن مشہور رائے حضرت شعیب علیہ السلام کی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ادب سے سلام کیا، بیٹھے اور اپنا پورا واقعہ سنا ڈالا کہ کیسے ایک غلطی کی وجہ سے وہ شہر چھوڑنے پر مجبور ہوئے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا، ڈرو نہیں، تم ظالموں کے علاقے سے نکل آئے ہو۔ پھر ان کی بیٹی صفورہ رضی اللہ عنہا نے باپ سے کہا، ابا جی انہیں اپنے پاس اجرت پر رکھ لیجیے، کیونکہ اجرت پر رکھا جانے والا سب سے بہتر وہ ہوتا ہے جو طاقتور اور امانت دار ہو۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا، بیٹی تم نے جیسے جانا کہ وہ قوی بھی ہیں اور امین بھی۔ صفورہ رضی اللہ عنہا نے عرض کیا، ابا جان کنویں کا وہ پتھر جو 10 آدمی نہ ہلا سکتے تھے انہوں نے اکیلے ہٹا دیا، یہ ان کی ایک قوت کی دلیل ہے۔ اور جب میں نے انہیں بلانے گئی تو انہوں نے کہا کہ میں تمہارے آگے نہیں چلوں گا، تم پیچھے چلو، یہ ان کی امانت داری ہے۔ یہی وہ لمحہ تھا جب حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا، میں اپنی دونوں بیٹیوں میں سے ایک کا نکاح تم سے کرنا چاہتا ہوں، اس شرط پر کہ تم 8 سال تک میرے ساتھ کام کرو، اور اگر 10 سال پورے کرو تو یہ تمہاری مہربانی ہوگی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ شرط قبول فرما لی، اور یوں وہ نکاح ہوا جس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں برکت، سکون اور مستقبل کے راستے کھول دیے۔ حضرت صفورہ رضی اللہ عنہا ایک صالح، حیادار اور فرما بردار بیوی ثابت ہوئی۔ وقت گزرتا گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت شعیب علیہ السلام کے ساتھ وعدے کے سال پورے کیے۔ انہوں نے خلوص، محنت اور وفاداری سے کام کیا، اور ان کی ازواجی زندگی بھی محبت، سکون اور برکت سے بھر گئی۔ پھر ایک دن جب مدت پوری ہو گئی، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے اہل خانے سے کہا، آؤ اب ہم واپس وطن چلیں۔ رات کا وقت تھا، وہ اپنے خاندان کے ساتھ صحراؤں سے گزر رہے تھے کہ اچانک دور ایک پہاڑی کی چوٹی سے روشنی دکھائی دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بیوی سے کہا، ٹھہرو، میں وہاں سے کوئی خبر لاتا ہوں، یا شاید آگ کا کوئی شعلہ مل جائے جس سے تم گرمی حاصل کرو۔ دوستو، وہ روشنی دراصل کوہ طور کی تھی۔ جہاں جا کر جو منظر موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا وہ دنیا کے لیے ایک نایاب باب بن گیا۔ اچانک ایک آواز گونجی، رحمت سے بھری، جلال سے لبریز، اے موسیٰ، بے شک میں ہی اللہ ہوں، سارے جہانوں کا رب۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ایک مسافر، ایک مظلوم، اللہ کے حکم سے نبی بن گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام دل میں نبوت کی روشنی اور ہونٹوں پر اللہ کا نام لیے بیوی کے پاس پہنچے۔ حضرت صفورہ رضی اللہ عنہا نے دیکھا تو چہرے پر ایک خاص نور، ایک غیر معمولی اطمینان تھا۔ انہوں نے پوچھا، موسیٰ یہ کیسی روشنی ہے، یہ چہرہ کیوں دمک رہا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے مسکرا کر کہا، صفورہ، آج میرا رب مجھ سے ہم کلام ہوا، میں اب صرف تمہارا شوہر نہیں، اللہ کا پیغمبر بن چکا ہوں۔ کچھ دنوں بعد موسیٰ علیہ السلام اپنی فیملی کو چھوڑ کر مصر کی طرف روانہ ہوئے۔ وہی سرزمین جہاں کبھی جان بچا کر بھاگے تھے، اب اللہ کے حکم سے دعوت حق لے کر واپس جا رہے تھے۔ وہ فرعون کے دربار میں رسول بن کر داخل ہوئے۔ جب موسیٰ علیہ السلام فرعون کے سامنے پہنچے تو فرعون نے کہا، کیا تو وہی ہے جو انسان کو مار کر بھاگ گیا تھا اور اب میرے سامنے پیغمبر بن کر آیا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے پورے سکون سے جواب دیا، ہاں میں وہی موسیٰ ہوں، لیکن آج میں اپنے رب کی طرف سے حق لے کر آیا ہوں۔ میں تجھ سے کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ کو مان لے اور بنی اسرائیل کو آزاد کر دے۔ جب فرعون نے نشانی طلب کی تب موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنا عصا زمین پر ڈالا اور وہ زندہ اژدہا بن گیا۔ پھر فرعون کے جادوگروں کا مقابلہ ہوا، جہاں موسیٰ علیہ السلام کے عصا نے ان کی تمام رسیاں اور سانپ نگل لیے۔ جادوگر یہ دیکھ کر سجدے میں گر گئے اور ایمان لے آئے۔ اس کے بعد فرعون کے غرور کو توڑنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے معتدل عذاب نازل فرمائے تاکہ وہ توبہ کرے۔ پانی کا خون بن جانا، دریائے نیل کا خون میں بدل جانا، مینڈکوں کا عذاب، ہر طرف مینڈک ہی مینڈک، جوؤں کا عذاب، ساری زمین کی مٹی کا جوؤں میں بدل جانا، مکھیاں اور خون خوار حشرات، مویشی کی ہلاکت، جانوروں کا مر جانا، پھوڑے اور زخم، لوگوں کے جسم پر پھنسیاں، زبردست اولے، ٹڈیوں، دل کا عذاب اور گھپ اندھیرا، 3 دن تک سیاہی چھائی رہنا، پہلے بیٹے کی موت۔ ہر عذاب کے بعد فرعون وعدہ کرتا کہ موسیٰ کے رب کو مان لے گا، مگر جیسے ہی عذاب ہٹتا وہ پھر اپنے وعدے سے مکر جاتا اور کہتا، میں تو خود خدا ہوں۔ ظالم کا انجام۔ آخر کار اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اے موسیٰ، رات کو میرے بندوں کو لے کر نکل جاؤ اور ڈرنا نہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر نکلے، پیچھے فرعون کا لشکر اپنی جنگی سواریوں کے ساتھ ان کے پیچھے دوڑا۔ بنی اسرائیل کے آگے دریائے نیل تھا اور پیچھے فرعون کا لشکر۔ وہ گھبرا گئے، کہنے لگے، موسیٰ اب تو ہم پکڑے گئے۔ موسیٰ علیہ السلام نے پورے یقین سے کہا، ہرگز نہیں، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ راستہ ضرور نکالے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، اپنا عصا دریا پر مار۔ موسیٰ علیہ السلام نے عصا مارا اور سمندر 2 حصوں میں پھٹ گیا، پانی پہاڑوں کی طرح 2 طرف جم آ گیا اور درمیان میں خشک راستہ بن گیا۔ بنی اسرائیل اس راستے پر چل پڑے اور اس پار
اسے پار کر لیا۔ فرعون نے یہ منظر دیکھا تو غرور میں آ کر کہنے لگا میں بھی اسی راستے سے جاؤں گا۔ جب فرعون کا پورا لشکر سمندر کے بیچ میں پہنچ گیا تو اللہ کے حکم سے پانی کے دونوں پہاڑ واپس مل گئے اور فرعون اپنے تمام لشکر سمیت غرق ہو گیا۔ جبکہ وہ آخری لمحے میں ایمان لانے کی کوشش کر رہا تھا۔ دوستو، جس سفر کی شروعات بھوک، خوف اور تنہائی سے ہوئی تھی، اس کا انجام وحی، نبوت اور آزادی پر ہوا، اور ان تمام مراحل میں حضرت صفورہ رضی اللہ عنہا صبر، یقین اور فرمانبرداری کی ایک عظیم علامت بن کر اپنے شوہر کی مشن میں شریک رہیں۔ اللہ ہم سب کو ایمان اور صبر کی دولت عطا فرمائے۔ اگر آپ اس واقعے کے کسی خاص حصے پر مزید روشنی ڈالنا چاہیں تو ضرور بتائیں۔